السلام علیکم اے نیوز کے ساتھ میں ہوں صدف منصور. نظر ڈالیں گے اب تک کی ہیڈ لائنز پر. وزیراعظم نواز شریف نااہل نہیں ہوئے. سپریم کورٹ نے پاناما کیس کا تاریخی فیصلہ سنا دیا. 540 صفحات پر مشتمل فیصلے میں جسٹس آصف سعید کھوسا اور جسٹس گلزار کا اختلافی نوٹ. 3 ججز نے معاملے کی دوبارہ تحقیقات کے حق میں فیصلہ دیا. سپریم کورٹ نے پاناما لیکس کیس میں مشترکہ تحقیقاتی ٹیم بنانے کا حکم دے دیا. وزیراعظم اور ان کے دونوں صاحبزادوں کو بھی کمیشن کے سامنے پیش ہونے کا حکم. 7 روز میں جی آئی ٹی تشکیل دینے اور 60 دنوں میں تحقیقات مکمل کرنے کی ہدایت. وفاقی وزراء نے سپریم کورٹ کے فیصلے کو حق اور سچ کی فتح قرار دے دیا. وزیر دفاع خواجہ آصف کہتے ہیں کہ آج حکومت سرخرو ہوئی. وزیراعظم ہر قسم کی تحقیقات کے لیے تیار ہیں. خواجہ سعد رفیق نے عمران خان کو مشورہ دیا ہے کہ وہ الزامات کی سیاست چھوڑ کر خیبر پختونخوا کے مسائل حل کرنے پر توجہ دیں. اور وزیراعظم نواز شریف نے وزیراعظم ہاؤس میں عدالت عظمیٰ کا فیصلہ سنا. وزیراعلیٰ شہباز شریف کی وزیراعظم کو مبارکباد.